الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وصحبك يا سيدي يا حبيب الله. جب تیری بات کان پڑتی ہے یا رسول اللہ یا حبیب اللہ، جب تیری بات کان پڑتی ہے تنے بے جامے جان پڑتی ہے، اور فاصلہ کچھ نہیں تیرے در تک زندگی درمیان پڑتی ہے. جھکتی ہیں سب کی جبینیں تو حرم میں کچھ ہے، لوگ اشک بہاتے ہیں تو غم میں کچھ ہے. بلا وجہ کوئی کسی پہ مرتا نہیں نصیر، ہم پہ کوئی مرتا ہے تو ہم میں کچھ ہے، ہم پہ کوئی بنتا ہے تو ہم میں کچھ ہے. او دوستان عزیز اکبر محبت عفی کریم کائنات ذات درود شریف زرانہ بشکرو پڑھیے. الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا حبیب اللہ وعلی آلک وصحبہ. سرکار متاں والیاں
ماشاءاللہ ماشاءاللہ آستانہ علی عاشق شریف.